हेलो गाइस, वेलकम है आज की नई वीडियो में। आज मैं आपके लेके आया हूँ स्पेशल रेसिपी। तो चले स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। गाइस, वेलकम है आज की नई वीडियो में। आज की जो स्पेशल रेसिपी थी वो थी तवा मटन चॉप्स। ये देखें, बड़ी ज़बरदस्त और बेहतरीन चॉप्स बनी, मसालेदार। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको रेसिपी आज की पसंद आएगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। गाइस, अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और हम सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। आज की मेरी जो स्पेशल रेसिपी है वो है मटन तवा चॉप्स। तो स्टार्ट करते हैं आज की स्पेशल रेसिपी। आज मौसम बहुत ज़बरदस्त है, बड़ी प्यारी धूप निकली, बड़ी देर के बाद ऐसा मौसम आया। पहले सर्दियाँ थी तो इसलिए अंदर वीडियो बनती थी। आज जो बड़ी प्यारी जो गर्मियों की जो शुरुआत हो गई है, तो उम्मीद करता हूँ कि आप सबको जो है ना वो आज की वीडियो पसंद आएगी। तो चले स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। अच्छा गाइस, मेरे पास आधा किलो के करीब मटन चॉप्स है। ठीक है, इसको अपने स्टाइल से मैं बनाऊंगा। तो ये देखिए, मैं पहले पानी ऐड कर लूँगा। इसको तकरीबन 45 मिनट जो है ना हम कुक करेंगे। आप चाहे तो आप प्रेशर भी लगा सकते हैं। लगा के तो मैंने इसको भिगो दिया। अब मैं इस पर लगा दूंगा ढक्कन। तो अभी मैं मिलता हूँ आपसे 45 मिनट्स के बाद। अच्छा गाइस, ये देखें, तकरीबन 45 मिनट के बाद पानी मैंने इसमें बाद में फिर डाला था थोड़ा सा, क्योंकि पानी सूख जाता है जल्दी। तो देखिए, मीट हमारा तकरीबन 80% पक गया है। अब मैं इसमें अदरक लहसुन की पेस्ट शामिल करूँगा ताकि जो गोश्त की स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। ये तकरीबन 3 जो है ना वो टीस्पून मैंने छोटे चम्मच अदरक लहसुन की डाली है। जिंजर गार्लिक पेस्ट 3 टीस्पून। अब मैं ये टमाटर है, ठीक है, ये इसमें रख रहा हूँ काट के। ये मेरे पास ग्रीन चिली मेरे पास 2 और 1 रेड चिली है। ये कलर के लिए 3 चिलीज ले लें, कोई भी आप अपनी मर्ज़ी से। अब मैं इसको ढक्कन लगा दूँगा ताकि इसमें थोड़ा सा टमाटर जो सॉफ्ट हो जाए। तो तब तक मैं जो ना वो दही की ग्रेवी में मसाले डाल लेता हूँ। ये मैंने दही लिया था, आधा कप के करीब मेरे पास योगर्ट है दही। इसमें मसाले शामिल कर लेता हूँ। 1 टीस्पून मेरे पास नमक है। 1 टीस्पून मेरे पास रेड चिली है। हाफ टीस्पून मेरे पास हल्दी है। ठीक है, 1 टीस्पून भर के मेरे पास कोरिएंडर और क्यूमन का पाउडर है। आधी छोटी चम्मच मेरे पास साबुत मसाले, गरम मसाला, ठीक है, और आधी छोटी चम्मच मेरे पास ये काली मिर्च है। इसमें मैंने डाला है 1 टीस्पून सॉल्ट, हाफ टीस्पून ऑफ ट्यूमरिक, 1 टीस्पून रेड चिली, 1 टीस्पून ऑफ क्यूमन एंड कोरिएंडर पाउडर, हाफ टीस्पून गरम मसाला एंड हाफ टीस्पून ऑफ ब्लैक पेपर ग्राउंड। अब फेनिग्रीक लीव्स है मेरे पास। ये मैं 2 छोटी चम्मच फेनिग्रीक लीव लूँगा। ये मैंने क्रश कर लिया हाथों से। 2 टीस्पून ऑफ फेनिग्रीक लीव्स। ठीक है, इसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगा।
تو نمک مرچ آپ چیک کر لیں، نمک تھوڑا سا کم ہے، نمک میں اس میں اور ڈالوں گا، ½ ٹی اسپون میرے پاس سالٹ کا ہے، اور ساتھ اس میں ½ ٹی اسپون یہ کرش چلی میرے پاس یہ ڈالوں گا، ڈال کے اس کو مکس کر لیں گے اچھی طرح۔ اس کو رکھ دیں گے سائڈ پہ جب تک ہماری چاپس ہو رہی ہیں، ٹماٹر گلتے ہیں۔ تو پانی بھی خشک ہو جائے، یہ دیکھیں کیسے اس کا بھی آ رہا ہے۔ تو میں ملتا ہوں آپ سے 2-3 منٹ کے بعد۔ جگہ یہ دیکھیں 5 سے 7 منٹ کے بعد ٹماٹر جو ہے نرم ہو گئے، تو چھلکے میں اتار لوں گا۔ اس میں صرف میں نے ادرک لہسن کی پیسٹ اور ریڈ چلی ڈالی ہے، اور ثابت جو ہے نا وہ گرین چلی ڈالی ہے۔ اس کو میں ٹماٹر کو میش کر لوں گا۔ اب چاپس کو چاہیں تو پریشر میں بھی بلا سکتے ہیں، پریشر کوکر میں۔ تھوڑا سا پانی سکھاؤں گا اس کا، سکھانے کے بعد پھر میں اس میں دہی ایڈ کروں گا۔ جگہ اس کا نا تقریباً پانی تھوڑا سا خشک ہو گیا ہے۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گا دہی، ½ کپ کے قریب دہی ہے۔ اس میں میں نے مسالے سارے ایڈ کر لیے تھے کر کے، تو اب مسالے جو ہے نا وہ سارے اس میں پکیں گے۔ پانی کو خشک کر لیں گے اچھی طرح۔ اور انہیں چاپ کو جو ہے نا وہ مسالے میں پکانا ہے، تاکہ اس کی جو خوشبو ہے اندر ساری۔ تو ٹھیک ہے، میں 5 سے 7 منٹ کے بعد آپ سے ملتا ہوں۔ اچھا گائز یہ دیکھیں پانی سوکھ گیا اچھی طرح اس کا، یہ بالکل ابھی تک آئل فری ہے، آئل میں نے بالکل نہیں ڈالا اس میں، ٹوٹلی ہیلتھی ہے۔ دہی کے ساتھ گریوی کے ساتھ بنایا، پانی میں بوائل کیا تھا پہلے چاپس کو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس میں نے ٹماٹر کے ساتھ اس کی ہلکی سی گریوی بنائی، دہی میں نے مسالے ڈالے، دہی مسالے ڈال کے میں نے پانی زیادہ لگایا، کیونکہ چاپس کو جو ہے نا وہ پہلے میں نے 80% میں نے بوائل کیا تھا، سارا نہیں، کیونکہ ورنہ مسالے کچے رہنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ مسالے اچھی طرح دہی میں پک گئے، یہ دیکھیں۔ اب میں ہلکا سا اس میں آئل ڈالوں گا تاکہ چمک آ جائے۔ یہ صرف ویڈیو کے لیے میں ڈال رہا ہوں، ادروائز ویسے ضرورت نہیں ہے، اس میں مسالہ اچھی طرح پک گیا ہے۔ یہ صرف ہلکا سا میں آئل ڈالوں گا، ٹھیک ہے۔ یہ تھوڑا سا میں تقریباً آئل ڈالوں گا۔ جگہ اس میں نے 2 سے 3 ٹیبل اسپون جو ہے نا میں نے آئل ڈالا ہے، اسے چمک کے لیے، ادروائز اس میں ضرورت نہیں تھی، صرف ویڈیو کے لیے آپ لوگوں کے لیے ڈالا ہے دکھانے کے لیے۔ اب میں اس میں فریش کورینڈر جو ہے نا وہ چاپ کر کے تو اس کی گارنشنگ کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، اور باقی اس میں انین جو ہے نا وہ میں نے سلائس کیے ہیں، تو کاٹ کے ساتھ اس کے سائڈوں پہ آپ
انین رکھ سکتے ہیں گارنشنگ کے لیے. بڑی پرفیکٹ ریسپی ہے, آئل کے بغیر یہ بالکل ٹوٹلی ہیلتھی ہے. آئل میں نے صرف آپ لوگوں کے لیے ویڈیو کے لیے بنایا دکھایا, ورنہ آئل کی اس میں بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. تو ٹھیک ہے گائز, یہ تھی آج کی ریسپی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ریسپی پسند آئے گی. تو میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. بہت شکریہ آج آپ نے میری ویڈیو دیکھی. تو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو, یوٹیوب چینل کو. اور فیس بک پہ میرا پیج ہے اسی نام سے, اور اس کے علاوہ انسٹاگرام پہ بھی آپ میرے پیج کو فالو کر لیں. کوئی بھی آپ کی سجیشن ہے, تو کوئی بھی آپ کی فرمائش ہے, تو پلیز آپ میسج کریں. تو میں ملتا ہوں آپ سے انسٹاگرام پہ. اوکے.